अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मुईद पीरज़ादा। अब से थोड़ी देर पहले इस्लामाबाद के होटल मैरियट में पाकिस्तान के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर जनाब इमरान खान साहब ने, चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तहरीक इंसाफ ही के एक सेमिनार से खिताब किया, जिसका टॉपिक था फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के हवाले से, आज़ादी सहाफ़त के हवाले से। और इसे कम से कम एक दो टेलीविज़न चैनल्स ने भी दिखाया, क्योंकि इसको ज़ाहिर है इसको तहरीक इंसाफ की जो वेबसाइट है उस पर, यूट्यूब पे, फेसबुक के इसके ऊपर देखा गया, जहाँ मैंने इसको देखा। थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन कर दूँ, मैं भी इसमें इन्वाइटेड था। वहाँ सिर्फ फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान नहीं बोले, वहाँ बहुत से और लोगों ने भी बोला। इमरान रियाज खान वहाँ बोले, कासिम खान साहब वहाँ पे बोले, और बहुत से लोग वहाँ पे बोले। और सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव जो वहाँ पे स्पीच इमरान खान साहब से पहले की वो अयाज़ अमीर साहब ने की, पाकिस्तान के मुमताज़ कॉलमनिस्ट, जिन्होंने एक पिछले सेमिनार में जब बोले थे तो वहाँ पे उसके बाद उनको 6 लोगों ने उन पर हमला भी कर दिया था लाहौर के अंदर, उनको ज़दुकूब किया था। बहरहाल वो बोले, मैं उसके ऊपर भी पॉइंट्स में आता हूँ। मैं वहाँ नहीं पहुँच सका, जिसका मुझे अफसोस है। उसकी एक वजह बहुत इंटरेस्टिंग है। वजह ये कि मैं सुबह के 6-6, 7-7 बजे सो रहा हूँ और मेरा दिन कहीं जाके 12 बजे शुरू होता है। हालांकि मुझे बहुत शेरी मज़ारी साहिबा ने इन्वाइट किया, उसके बाद मेरा ख्याल है शहरियार आफरीदी भी ढूंढ रहे थे। लेकिन उसके बाद मैं इस्लामाबाद रीजनल जो स्टडीज़ IRS इंस्टीट्यूट है उनका, वहाँ पर मैं एक सेमिनार कंडक्ट कर रहा था। उसके बाद मुझे फेसबुक के साथ मेरी एक मीटिंग थी उनकी, सिंगापुर से, यहाँ पे उनके कुछ एग्जेक्टिव्स आए हुए थे। फिर उसके बाद मेरी जो बेटी है उसने O लेवल्स में वो 3-4 दिन से मुझे ढूंढ रही थी। आज उसके O लेवल का रिजल्ट्स आया और उसके स्ट्रेट A's आए, कुछ A स्टार आए, बाकी A आए। तो मुझे उसको भी मिलना था, उसको मुझे कॉफ़ी टी के लिए मिलना था। मैं बहरहाल ये सेमिनार मुझसे मिस हो गया, मैं मैनेज नहीं कर सका टाइम को। और टाइम मैनेजमेंट जो है इस वक्त पिछले खासे महीनों से मेरी ज़िंदगी का सबसे बड़ा जो चैलेंज है वो टाइम मैनेजमेंट है। तो भले मैं वहाँ नहीं पहुँच सका, जिसका मुझे बड़ा अफसोस है। कि मैंने इसके बड़े पॉइंट्स वगैरह लिखे हुए थे, मैं फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के हवाले से, और ख़ास करके तहरीक इंसाफ की मीडिया मैनेजमेंट के अंदर गुज़िश्ता 5-6 बरस की जो बड़ी बड़ी मिस्टेक्स हैं, कि कैसे तहरीक इंसाफ पाकिस्तान के फॉर्मल मीडिया को एंगेज नहीं कर सकी। आज पाकिस्तान का कोई भी बड़ा अंग्रेज़ी का अखबार या उर्दू का अखबार जो है उसकी तहरीक इंसाफ के साथ रिलेशनशिप नहीं है। वो मुसलसल तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ रिपोर्टिंग करते हैं, जानबूझ के ऐसे ऐसे टॉपिक उठाते हैं जिसके ज़रिए मनफी नेगेटिव किस्म की चीज़ों की तशहीर करते हैं, और जो पॉजिटिव आस्पेक्ट्स होते हैं उनको कभी भी फोकस नहीं करते। ये उनके एडिटोरियल डिसीजन होता है, ये उनके ओनरशिप का डिसीजन होता है। ये तो एक लेवल है तहरीक इंसाफ के फेलियर का, जिसको मैं वहाँ जिक्र करना चाहता था सेमिनार में। दूसरा जो फेलियर है वो ये है कि तहरीक इंसाफ अपनी कोई पब्लिकेशन, प्रिंट अखबार अगर लॉन्च नहीं कर सकते थे, बिकॉज प्रिंट अखबार को लॉन्च करने के लिए बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज चाहिए, रिसोर्स मोबिलाइजेशन करने चाहिए, और बावजूद अपनी मैसिव फंड रेजिंग के बाकी पाकिस्तान की जितनी भी जमातें हैं उनके मुकाबले में तहरीक इंसाफ ज़्यादा गरीब जमात है। इस पर फिर मैं कभी डिटेल से बात करूँगा। उसकी वजह ये है कि हुकूमती ज़राए को इस्तेमाल करना, मोबिलाइज़ करने की ना तो इनको टेक्निक आती है, और उनकी कदगरें ऐसी हैं। इमरान खान साहब की रिजर्वेशन रहती थी कि आपने गवर्नमेंट के टैक्स पेयर के रिसोर्स को यूज़ ही नहीं करना पार्टी के मकासद के लिए, और इन्होंने नहीं किया। अगर किया है तो बहुत कम किया होगा। तो बेसिकली अपनी कोई पब्लिकेशन इफ़ेक्टिव तौर पे ऑनलाइन या प्रिंट उसको ये लॉन्च नहीं कर सके, और ये डेफिसिट है, इसमें कोई शक नहीं है कि तहरीक इंसाफ जो है, इमरान खान की पार्टी, उसकी बड़ी इफ़ेक्टिव प्रेजेंस है ट्विटर के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर, फेसबुक के ऊपर। वो कैंपेनिंग बड़ी अच्छी कर लेते हैं, व्हाट्सएप को यूज़ करते हैं। लेकिन इसके बावजूद इनको शदीद ज़रूरत थी, जिस तरह से पाकिस्तान को बड़ी ज़रूरत है कि उसके पास इफ़ेक्टिव इंग्लिश टेलीविज़न चैनल हो, जिसकी ग्लोबल प्रेजेंस हो, जिसके पास एडिटोरियल टीम्स हों जो पाकिस्तानी डायस्पोरा को कनेक्ट कर सके। इसी तरह तहरीक इंसाफ को एक फॉर्मल इंग्लिश पब्लिकेशन की और उर्दू पब्लिकेशन की ज़रूरत है, जिसके पीछे कम से कम 50-100 लोगों की एक टीम हो। जिस तरह से हिंदुस्तान के अंदर सिद्धार्थ वाला दराजन ने और उनके साथ मिलके कुछ जर्नलिस्ट ने आज से चंद बरस पहले इंग्लिश की एक पब्लिकेशन लॉन्च की, दी वायर के नाम से, जिसकी कोई प्रिंट पेपर पब्लिकेशन नहीं है, लेकिन कमाल की पब्लिकेशन है। इस वक्त साउथ एशिया में इससे ज़्यादा इंटेलेक्चुअली सुपीरियर, ऑनेस्ट, इंटेग्रिटी वाली पब्लिकेशन जो है, जो दी वायर है हिंदुस्तान में, वो नहीं है। और इसी तरह से हिंदुस्तान की इस्टेब्लिशमेंट ने एक प्राइवेट ग्रुप को, मैं समझता हूँ, सपोर्ट करके, मेरा एनालिसिस है, वो उन्होंने एक टेलीविज़न चैनल भी लॉन्च किया, वर्ल्ड इज़ वन, WION के नाम से, जो बहुत इफेक्टिव एक टूल और वेपन है इस वक्त हिंदुस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और हिंदुस्तान की जो पूरा सिस्टम है उसके पास ग्लोबल ओपिनियन को शेप करने के लिए। तो तहरीक इंसाफ को एज ए मेजर पॉलिटिकल पार्टी ऐसे इक़दामात उठाने चाहिए थे। ये नहीं उठा सके, ये नहीं समझ सके। खुद अगर आप देखें कि
फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान और उनकी पार्टी, खास करके इमरान खान साहब, हमेशा सोशल मीडिया की बात करते हैं, ये सोशल मीडिया का ज़माना है, सोशल मीडिया का ज़माना है। येस, एग्रीड, ये ट्विटर का, ये फेसबुक का, ये व्हाट्सएप का, ये इंस्टाग्राम का ज़माना है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आपके पास नेट के ऊपर एक फॉर्मल एडिटोरियली मैनेज पब्लिकेशन ना हो, जो एडिटोरियल लिखे, जो रोज़ उसका एडिटोरियल भी आए, जो इशूज़ को हाईलाइट करे, जो दूसरी कॉन्ट्रेरी नेगेटिव अपोजिंग ओपिनियन है उसको एंगेज कर सके, लोगों के इंटरव्यूज़ करे। इसके लिए दो तीन किस्म की चीज़ें चाहिए। इसके लिए फंड मोबिलाइजेशन चाहिए, इसके लिए एक विजन चाहिए, इसके लिए एक एडिटोरियल टीम चाहिए, इसके लिए एक इंटेग्रिटी चाहिए। तो ये नहीं किया इन्होंने। और ये आज जब मैं देखता हूँ, जैसे डॉक्टर शहबाज गिल वाला जो सारा जो हादसा हुआ, जो एक तरह का इतनी बड़ी ट्रेजेडी है इस वक्त पाकिस्तानी पॉलिटिक्स की, जिस तरह से डॉक्टर शहबाज गिल को ट्रीट किया गया, और गुज़श्ता 6 महीने से जो कुछ हुआ, इमरान खान के पास कोई फॉर्मल पब्लिकेशन नहीं है जो अंग्रेज़ी में उनके पॉइंट ऑफ व्यू को दुनिया भर में फैला सके, ताकि अमेरिका के अंदर बैठी हुई जो गवर्नमेंट के इदारे हैं, जो बरतानिया है, जो यूरोप है, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, पूरी दुनिया को पता तो चल सके कि इस पार्टी का मौक़िफ़ क्या है, इनका इनका मंशूर क्या है, इनकी पोजीशन क्या है। तो मैं इन सब चीज़ों की बात करना चाहता था। मैंने सब चीज़ें लिख के रखी थी। मैं अपना गुस्सा यहाँ जो है मैंने निकाल दिया, बट आई कुडंट बी देयर, मैं नहीं कर सका। इमरान रियाज ने बड़ी इमोशनल स्पीच की। आई नो पर्सनली कि अभी तक उनको बड़ा शदीद हरास किया जा रहा है इमरान रियाज खान को, और वो मुख्तलिफ जगहों पे उनको अपनी जगह चेंज करनी पड़ती हैं। ये बड़ी अफसोस की बात है। इमरान रियाज खान इज़ अ पेट्रियाटिक नेशनलिस्टिक पाकिस्तानी। मेरे मिजाज से बहुत इमोशनल हैं, बहुत जज्बाती हैं, बड़ी गुस्से भरी तकरीरें करते हैं, बट ही इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट पाकिस्तानी वॉइस। और इस तरह से ये जो पूरा प्रोसेस है हमारे बाज़ हुकूमती इदारों का, रियासती इदारों का, जो मसलसल उनको हैरास करते हैं, उनको थ्रेटन करते हैं, उनको टारगेट किया हुआ है, ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है, ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है। आई विश कि मैं ये विजडम इंस्टिल कर सकूँ किसी तरह से कि इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा, और ये एक टोटली काउंटर प्रोडक्टिव नेगेटिव स्ट्रैटेजी है, और इसको सरेंडर कर देना चाहिए। काज़िम खान साहब ने वहाँ पे बोला, लेकिन मैं समझता हूँ कि इमरान खान साहब से पहले सबसे इफ़ेक्टिव, सबसे मौसर जो स्पीच वहाँ पे की, और इमरान खान की स्पीच के पॉइंट्स भी मैं आपके सामने लेके आता हूँ, डॉक्टर शहबाज गिल की इस वक्त क्या सूरत हाल है वो भी मैं आपके सामने लेके आता हूँ। लेकिन मैंने नेट पे देखी है, अयाज़ अमीर साहब ने कमाल कर दिया। आई मीन अयाज़ अमीर साहब जो हैं, उन्होंने एक बार फिर अपनी आज की स्पीच में साबित किया कि अयाज़ अमीर इज़ द क्विंट एसेंशियल पाकिस्तानी इंटेलेक्चुअल। थॉट है, क्लैरिटी है, बोल्डनेस है, अडोसिटी है, एनालिसिस है, लेकर आते हैं। पूरी पाकिस्तान की जो तारीख़ है 1960 या 70 की दिहाई की, 50 बरस की, 60 बरस की तारीख़ जो है, वो उनके जब वो बोलते हैं तो पता चलता है कि उनको पाकिस्तान की तारीख़ के ऊपर, पाकिस्तान की हिस्ट्री के ऊपर, पाकिस्तान की ट्रेजेडीज़ के ऊपर, पाकिस्तान की पॉलिटिकल डायरेक्शन और उसकी जो मिसहैप्स हैं, जो उसकी कॉम्प्लेक्सिटी है, उसके ऊपर अयाज़ अमीर साहब को कितनी ग्रिप है। और जब मैं ये बात करता हूँ तो फिर कितने अफसोस की बात है कि इतने बड़े इंटेलेक्चुअल को, यही आदमी अगर अमेरिका में होता तो हेनरी किसिंजर की तरह उसको ट्रीट किया जाता। ये आदमी अमेरिका में होता, बरतानिया में होता, तो उसको कोई शायद पीस का या लिटरेचर का उन्होंने कोई नोबेल प्राइज़ दिया होता, और पता नहीं कितने उन्होंने इसको अवार्ड दिए होते फॉर द शेयर इंटेलिजेंस एंड फॉर द शेयर इंटेलेक्चुअल डायसेक्शन जो अयाज़ अमीर ऑफ़र करते हैं। लेकिन पाकिस्तान में सूरत हाल ये है कि जब वो इस्लामाबाद बार एसोसिएशन के सेमिनार में बोलते हैं तो 6 लोग जो हैं लाहौर में उनको गाड़ी से निकालते हैं, सड़क पे गिराते हैं, कपड़े फाड़ते हैं, इज़्ज़त हुकूक करते हैं, मारते पीटते हैं, उनको हैरास करने की कोशिश करते हैं। दिस इज़ सच अ प्रिमिटिव स्टेट ऑफ माइंड। आई विश कि हम इस 17th सेंचुरी की ये स्टेट ऑफ माइंड है, ये मेडिवल स्टेट ऑफ माइंड है, ये क्या है, ये एंटिक्विटी की स्टेट ऑफ माइंड है, क्या इस स्टेट ऑफ माइंड से हम निकल सकेंगे? लेकिन अयाज़ अमीर साहब ने जो कुछ कहा वो आपको नेट पे अवेलेबल है, आपको फेसबुक पे भी मिल जाएगा, तहरीक इंसाफ का जो यूट्यूब चैनल है वहाँ भी आपको मिल जाएगा। उन्होंने एक टर्म इस्तेमाल की जो मैं अपनी इस वीलॉग का उर्वान बुटान रख रहा हूँ। उन्होंने कहा कि इमरान खान हैज़ कैप्चर्ड द कलेक्टिव इमेजिनेशन ऑफ पाकिस्तान। व्हाट अ ब्यूटीफुल टर्म, एंड दिस इज सच अ कॉम्प्रीहेंसिव टर्म। जब मैं सुन रहा था तो मैंने मैंने किया, और मुझे याद आया कि किस तरह मेरी 10 साल की जो बच्ची है, जब हम लाहौर में, मैंने कहा कि वापस जाना है, हमें इस्लामाबाद पहुंचना है, रात को नहीं ठहरेंगे, होटल की कॉस्ट हमें पड़ रही थी, होटल में हम ठहरे हुए थे, तो उसने तूफ़ान खड़ा कर दिया कि मैं इस्लामाबाद में भी नहीं जा सकी थी, आपने डैडी मुझे पहले नहीं लेके गए, मैंने हर सूरत इमरान खान का जो जलसा था हॉकी स्टेडियम में, मैंने वहाँ जाना है, मैं ग्लिम्स आपको दिखाता हूँ। सड़क के किनारे खड़े होकर मैंने एक छोटा सा 3 मिनट का 2 मिनट का उस वक्त एक रिकॉर्ड किया था, लेकिन उसको मैं कहीं यूज़ नहीं कर सका। तो कैसे उसने टोपी पहनी हुई है, तहरीक इंसाफ की 10 साल की बच्ची है, वहाँ उसने टोपी भी ले ली, झंडे भी ले लिए। तो ये है ये तो एक तो है कलेक्टिव इमेजिनेशन, एक ऐसी कलेक्टिव इमेजिनेशन जैसे कि अयाज़ अमीर साहब ने अपनी आज की स्पीच में, इस सेमिनार में ये कहा
کہ اسلام آباد، لاہور اور کراچی کی وہ مڈل کلاس، وہ پڑھی لکھی کلاس جو اسے کہتے ہیں صبح دیر سے اٹھتی ہے میری طرح، اور جو رات کو اسے کہتے ہیں جاگتی ہے، اور جس کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، جس نے ووٹ نہیں ڈالا، جو کبھی سڑک پہ نہیں نکلی کسی پولیٹیکل چیز میں، متاثر ہی نہیں ہوئی، اس کی امیجنیشن جو ہے اس کو پاکستان کی پالیٹکس نے کیپچر ہی نہیں کیا. پاکستان کی پالیٹکس کو تو کیپچر کیا، پاکستان کی پالیٹکس تو ریلائی کرتی ہے 1980s آنورڈ سے، یعنی 70s سے پہلے پاکستان کی پالیٹکس کا مومنٹم اور ڈائنامکس ڈفرینٹ تھے، لیکن 1970s کے بعد جو پاکستانی پالیٹکس ہے اس میں ٹرکوں، بسوں، چھکڑوں اور رکشوں میں لوگوں کو لایا گیا ہے ووٹ ڈالنے کے لیے. یہ جلسہ گاہ کے اندر لایا گیا ہے. مجھے آج تک یاد پڑتا ہے کہ 1970s میں ایک حکومت کے وزیر صاحب جو ہیں وہ کہیں پہ تقریر کر رہے تھے پنجاب کے اندر، تو بار بار ایک آدمی جو ہے وہ وہاں پہ کھڑا ہو جاتا تھا ان کی تقریر کے درمیان میں، کوئی چھوٹی جلسہ تھا، تو پولیس والے اس کو دوبارہ جو ہے کندھے پہ پریشر رکھ کے نیچے بیٹھا دیتے تھے. فائنلی وہ جو وزیر صاحب تھے انہوں نے اس کو کہا کہ بولو، اس کو بولنے دیں، یہ کیا کہنا چاہتا ہے، میں عوام کی آواز سننا چاہتا ہوں. تو اس آدمی کے ہاتھ میں ایک بوتل تھی، اس نے وہ بوتل دکھائی، اس نے کہا کہ جناب میں اپنے گھر سے دوائی لینے کے لیے جا رہا تھا، لیکن مجھے یہ تھانے دار صاحب نے، پولیس والوں نے زبردستی جلسے میں بٹھا دیا، مجھے اجازت دی جائے کہ میں جا کے کیمسٹ کی دکان سے اپنی جو ہے دوائی لے سکوں اپنے بچوں کے لیے. تو اس قسم کی پالیٹکس تھی پاکستان میں جو ہوتی رہی، یعنی پاکستان کو ڈی پولیٹیسائز کر دیا گیا تھا. جب ایاز امیر صاحب کلیکٹیو امیجنیشن کی بات کرتے ہیں تو میں ایک اور ٹرم اس میں استعمال کروں گا. ایک دن پہلے شاید سعید قاضی صاحب میرے پروگرام میں آئے، جس میں منیف فاروق بھی تھے اور ارشاد بھٹی صاحب بھی میرے اس پروگرام میں تھے، اور وہاں پر سعید قاضی صاحب نے بڑی انٹیلیجنٹ اور بڑی ویژنری قسم کی باتیں کیں. پاکستان کے پرومیننٹ کالمنسٹ ہیں، آپ میں سے اکثر ان سے واقف ہوں گے. میری کوشش ہے میں اسکرین پہ دکھا بھی دوں اس پروگرام کی جھلکیاں. وہ بھی تھے، منیف فاروق بھی تھے، ارشاد بھٹی بھی تھے. تو سعید قاضی صاحب جو ہیں وہ تھوڑا سا لیفٹ آف سینٹر ہیں پاکستانی پالیٹکس کی، تھوڑی سی مارکسسٹ لیفٹسٹ ان کی تھاٹ اور تھنکنگ ہے. بہت پارٹیسپیٹ کیا میرے پروگرامز میں. تو وہاں پہ سعید قاضی صاحب نے یہ کہا کہ پاکستان کی جس سیاست کو جنرل ضیاء الحق کے مارشل لا نے ڈی پولیٹیسائز کر دیا تھا، عمران خان کا جرم یہ ہے کہ اس نے اس سیاست کو نئے سرے سے پولیٹیسائز کر دیا ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ اب یہ ہو سکتا ہے آپ کو نہ سمجھ آئے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جب جنرل ضیاء الحق کے مارشل لا نے پاکستان کی نظریاتی ایڈیولوجیکل آئیڈیا بیسڈ جو پالیٹکس تھی، لیفٹ اینڈ رائٹ کی، ریلیجن کی، کنسرویٹو ورسز ماڈرن کی، ماڈرنٹی ورسز پرمیٹیونیس کی، وہ جو آئیڈیاز کی پالیٹکس تھی، جب لوگ آئیڈیا سے انسپائر ہوتے تھے، ان کو کک ملتی تھی ان کے دماغ میں، پرووک ہوتے تھے آئیڈیا پہ، آئیڈیا کا نعرہ مارتے تھے، اس کو جنرل ضیاء الحق کے مارشل لا نے ڈی پولیٹیسائز کر کے اشخاص کی، برادریوں کی، خاندانیت کی، موروثیت کی، گلی کی، محلے کی، تحصیل کی، طاقتور آدمی کی سیاست میں بدل دیا. اس کے بعد پاکستان میں وہ سیاست شروع ہوئی جہاں سجادہ نشین، جہاں پہ پیر صاحب، ان کے گن مین، جس کے پاس زیادہ گن مین تھے، جس کے پاس زیادہ ڈالے تھے، جس کے پاس زیادہ سجادہ نشین تھے، جس کی برادری تگڑی تھی، اس چیز نے 1980s کے بعد پاکستان میں اس کا آغاز ہوا، اور 1985 کی جو پارٹی لیس الیکشنز ہیں اس نے اس چیز کو کنسالیڈیٹ کیا، اور پھر تھرو آؤٹ، اور اس کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ چونکہ ذوالفقار علی بھٹو، جن کو پھانسی دے دی گئی 4 اپریل 1979 کے اندر اسلام آباد کے اسی پنڈی کے اڈیالہ جیل کے اندر، ان ذوالفقار علی بھٹو کی جو سیاست تھی وہ خالصتاً ایک آئیڈیا بیس نظریاتی پالیٹکس تھی، جو آج بالکل ان کی پارٹی جو ان کو اون کرتی ہے وہ ان کو بالکل انٹلیکچولی اور پولیٹیکلی اون نہیں کرتی. وہ صرف ان کی جینیٹک کوڈ کے اوپر چلنے کی کوشش کر رہے ہیں. جو بلاول زرداری ہیں یا آصف علی زرداری ہیں، ان کی پارٹی ہے، اس میں وہ انٹلیکچوئل کنیکٹ نہیں ہے پیپلز پارٹی کا. پیپلز پارٹی جس کی بنیاد لاہور کے شہر سے، جو خالصتاً ایک پنجابی پولیٹیکل تھاٹ تھی، وہ پنجابی خمیر سے وہ نکلا تھا، پنجابی شاعری سے نکلا تھا، ادب سے اس کا تعلق تھا. وہ پارٹی جو 1967 میں لاہور میں جس کی بنیاد رکھی تھی ذوالفقار علی بھٹو نے، یہ خالصاً ایک آئیڈیا بیس نظریاتی پارٹی تھی. اور اس کے نظریے کو ڈیفیٹ کرنے کے لیے جنرل ضیاء الحق مرحوم جو ہیں، انہوں نے پنجاب کی اور پاکستان کی پولیٹکس کو ڈی پولیٹیسائز کیا، جس کے ایک طرح برادریوں کو پروموٹ کیا. اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ سندھ کی پولیٹکس جو ہے وہ ڈیجنریٹ ہو گئی انٹو سندھی نیشنلزم اینڈ ایتھنیسٹی. اور اب اس وقت خطرہ یہ ہے کہ اس وقت کا جو رجیم ہے اور جو حکومت اور اس کے سیاسی اور غیر سیاسی ایلائز ہیں جنہوں نے میڈیا کو بھی کنٹرول کیا ہے، یہ جو اقدامات اٹھا رہے ہیں، اس کا سب سے بڑا خطرہ میں آپ کو بتاؤں جو میرے ذہن میں، جو مجھے سلیپ لیس رکھتا ہے، جس کا مجھے خوف رہتا ہے، جس کو میں نے بعض ذمہ دار لوگوں تک کنوے کرنے کی بھی کوشش کی ہے اپنے جتنی میری ایک ہمبل کیپیسٹی ہے، کہ جو اقدامات آپ اٹھا رہے ہیں، ان اقدامات کے نتیجے میں
ایک ایتھنک یہاں پر ایک نئے سرے سے ایتھنیسٹی پیدا ہو جائے گی، اور اس دفعہ مجھے خطرہ یہ ہے کہ وہ ایتھنیسٹی جو ہے وہ دریائے سندھ کے دوسری طرف اٹک کے دوسری طرف جو ہے وہ ایک نئی خوفناک ایتھنیسٹی پیدا ہو سکتی ہے، پشتون ایتھنیسٹی پیدا ہو سکتی ہے، ایگریوڈ فیلنگ پیدا ہو سکتی ہے، اور اس ایگریوڈ فیلنگ جب کھڑی ہو گئی تو اس کو یوز کرے گا انڈیا، اس کو یوز کرے گا امریکہ، اس کو یوز کریں گے پاکستان کے دشمن، اسے پھر کوئی کنٹرول نہیں کر سکے گا، اس پہ پھر نہ تحریک انصاف کا کنٹرول ہوگا نہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کا کنٹرول ہوگا۔ اس وقت ایک ایسی سیاسی جماعت جو پشتون، پنجابی اور اردو اسپیکنگ کو اکٹھا کر رہی ہے، جس کی اس وقت پینیٹریشن صرف اندرون سندھ میں نہیں ہے، جس نے یونائٹ کیا ہے پولیٹیکلی آئیڈیا بیسس پہ، اسی چیز کو کہا ہے ایاز امیر صاحب نے کہ عمران خان صاحب آپ نے پاکستان کی کلیکٹیو امیجنیشن کو کیپچر کر لیا ہے، 10 سال کے بچے سے لے کے 100 سال کے آدمی تک، 70 سال کے آدمی تک کلیکٹیو امیجنیشن کو جو ہے وہ کیپچر کر لیا۔ اس چیز کی انہوں نے بات کی، اور یہی وہ چیز ہے جس کو سعید قاضی نے کہا کہ عمران خان کا جرم یہ ہے کہ اس نے پاکستان کی ڈی پولیٹیسائز جو پالیٹکس تھی اور پالیٹی تھی اور سوسائٹی تھی اس کو پولیٹیسائز کر دیا ہے۔ ایسا پولیٹیسائز کیا ہے کہ 10 سال کے بچے جو ہیں وہ ٹیکس، یہ وہی بچی ہے جس کا میں نے آپ کو بتایا جو مجھے اس وقت باہر تھی پاکستان سے، تو مجھے ٹیکسٹ میسج کرتی تھی کہ ڈیڈی عمران ریاض کو جیل سے نکلنا چاہیے۔ جب ہم سب ٹیلی ویژن کے لوگوں نے ایک پٹیشن موو کی ٹو دی سپریم کورٹ آف پاکستان، ان کو اس وقت ہم نے ایک پریئر دی کہ جی آپ اس پہ ایکشن لینے کی ضرورت ہے، تو یہ بچے جو ہیں وہ پولیٹیسائز کر دیے ہیں عمران خان نے، ان کو ایک سینس آف کانشیسنیس، ایک شعور جو ہے پیدا کر دیا ہے، اور یہی شعور چاہیے پاکستان کی سیاست کو، معاشرے کو اور پالیٹکس کو آگے جانے کے لیے۔ تو یہ تو ایک میں سیمینار میں اب آتا ہوں کہ عمران خان صاحب نے وہاں پہ کیا کہا اس سیمینار کے اندر۔ دیکھیے عمران خان صاحب نے بیسکلی طور پر یہ کہا، ایک بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ان کا یہ تھا کہ انہوں نے کہا کہ جب ہمیں بریفنگ دی جاتی تھی 2008 سے آنورڈز، انہوں نے ذکر کیا کھل کے کہ اسٹیبلشمنٹ اور آئی ایس آئی جو ہے ہمیں بریفنگ کرتی تھی، مجھ سے وہ شیئر کرتے تھے کرپشن کی داستانیں اور ڈیٹیلز کہ کس طرح سے باہر کے ملکوں سے چین کی طرف بھی انہوں نے اشارہ کیا کہ حمزہ شہباز یا سلیمان یا حمزہ شہباز یا اور لوگ جا کے جو ہے کک بیک اور کمیشن لے رہے ہیں، اور کیسے اس کی فائن پرنٹ ڈیٹیلز جو ہیں ہم سے آئی ایس آئی اور اسٹیبلشمنٹ شیئر کرتی رہی۔ تو انہوں نے کہا، اور پھر ہم سے یہ بھی باتیں بھی ہم دیکھتے تھے کہ کیسے جنرل ضیاء الحق مرحوم کے زمانے میں یا مشرف کے زمانے میں اکانومی کا ریٹ آف گروتھ جو ہے بہرحال پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کی حکومتوں سے زیادہ بہتر رہا ہے۔ تو ہم واقعی اس کو بلیو کرتے تھے، انہوں نے ایڈمٹ کیا، انہوں نے مانا، بڑی آنیسٹی سے، بڑی سادگی سے انہوں نے اس چیز کا اعتراف کیا کہ ہم سمجھتے تھے کہ شاید ملٹری ریجیمز شاید بہتر ہوتے ہیں، شاید ملٹری ریجیمز زیادہ آنیسٹ ہوتے ہیں، شاید ان میں کرپشن جو ہے وہ کم ہوتی۔ جب عمران خان صاحب اس قسم کے ایڈمیشنز کرتے ہیں جو پاکستانی سیاست میں لوگ نہیں کرتے ہیں، تو پھر اس کو میڈیا کا ایک حصہ جس کا کام ہوتا ہے کہ چیزوں کو ایک طرح سے ایک خاص قسم کا نیریٹو شیپ کیا جائے، لوگوں کو بیوقوف بنایا جائے، وہ اس میں سے کہتے ہیں دیکھو وہ تو عمران خان نے یہ مان لیا ہے، فلاں نے یہ مان لیا ہے۔ جب میں نے یہ کہا کہ نواز شریف صاحب کی کارگل کی میں نے بات کی کہ ان کی پوزیشن بالکل ٹھیک تھی، اور جو کارگل کیا تھا جنرل مشرف نے غلط کیا تھا، تو لوگ اس کو ایکسپلائٹ کر کے ایک اور ڈائریکشن جو ہے وہ دے دیتے ہیں۔ لیکن عمران خان اس سے ڈرتے نہیں ہیں۔ عمران خان ہر دفعہ اپنی کوئی مسٹیک یا سادگی یا مس انڈرسٹینڈنگ یا مس پرسیپشن کو انتہائی جرأت کے ساتھ، اخلاقی جرأت اور بولڈنس کے ساتھ اسے وہ ایکسیپٹ کرتے ہیں، اور ایک بار پھر انہوں نے ایکسیپٹ کیا کہ میں یہ سمجھتا تھا کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ کرپشن کے خلاف ہے، لیکن اب ظاہر ہے کہ جس طرح سے جب ہماری حکومت آئی اور جس طرح سے نیب انہوں نے کہا میرے کنٹرول میں نہیں تھی، اگر نیب میرے کنٹرول میں ہوتی تو ہم اربوں روپے ان لوگوں سے ریکور کرتے، ان کو جیل میں ڈالتے، لیکن نیب کے کیسز کو پھنسا دیا گیا، سٹک کر دیا گیا۔ اور اگر ہماری اسٹیبلشمنٹ جو ہے، یہ نیوٹرلز جو ہیں جو اپنے آپ کو کہتے ہیں، اگر یہ واقعی ہی کرپشن کے خلاف ہوتے تو پھر ان لوگوں کو، ان شکلوں کو دوبارہ لا کر ہمارے اوپر کیسے امپوز کر دیتے؟ یہ تو ممکن ہی نہیں ہے، کیونکہ ان کو امپوز کرنے سے اسٹیبلشمنٹ نے یہ ثابت کیا ہے کہ کرپشن اور پاکستان کے ٹیکس پیئر کے بیس کو نقصان پہنچانا، پاکستان کی اکانومی کو نقصان پہنچانا، پاکستان کی اکانومی سے اربوں روپے فریز کر لینا جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے کوئی ایشو نہیں ہے۔ یہ انہوں نے کہا آج کے اس سیمینار کے اندر۔ لیکن انہوں نے ایک اور بڑی انٹرسٹنگ بات انہوں نے اس کے ساتھ یہ کہی کہ انہوں نے کہا کہ آپ کرپشن کا مقابلہ، یعنی پہلے ہم سمجھتے تھے کہ شاید ملٹری رول جو ہے وہ کرپشن کا مقابلہ کر سکتا ہے، لیکن اب ہمیں یہ سمجھ آتی ہے کہ جب تک رول آف لا نہیں ہوگا
اتنی دیر تک آپ کرپشن کو ڈیفیٹ نہیں کر سکتے. یہ بات بڑی گہری ہے, انہوں نے اس کو بڑے ہلکے طریقے سے کہہ دیا ہے. اس میں تھوڑا سا ایڈ کر دوں کہ کرپشن کا مقابلہ رول آف لا کے ساتھ ساتھ ٹرانسپیرنسی سے ہوگا. جب کسی معاشرے میں میڈیا کنٹرول ہو جائے, میڈیا کو سپریس کر دیا جائے, اس کو مارا پیٹا جائے, اس کو انڈر گراؤنڈ کر دیں, اس کے اوپر قدغنیں لگائیں, اس پہ کریں, جب ایک اسٹیبلٹی آئے گی میڈیا کی. ٹھیک ہے, لوگ اس کا غیر ذمہ دارانہ ارریسپانسبل استعمال کرتے ہیں, فضول باتیں بھی کرتے ہیں, لیکن میڈیا میں, پبلک اسپیس میں, پبلک سفیر میں جب الزام لگے گا, جب ڈسکلوجر ہوگا, کس کے اوپر؟ پبلک ریپرزنٹیٹیو کے اوپر, کامن آدمی کے اوپر نہیں, بزنس مین کے نہیں. پبلک سفیر کے اندر ڈیٹیل آنی چاہیے کہ پاکستان کے جو پبلک آفس ہولڈرز ہیں, پرائم منسٹر ہیں, پریزیڈنٹس ہیں, چیف منسٹرز ہیں, منسٹرز ہیں, فائنانس منسٹرز ہیں, جتنے بھی لوگ پبلک پرس کو کنٹرول کرتے ہیں ٹیکس پہ, ان کے بارے میں جب ڈیٹیل آئے گی, ٹرانسپیرنسی ہوگی اور رول آف لا ہوگا, اور لوگوں کو آپ جو پبلک آفس ہولڈر ہے اس کو اس کی فائنینشیل مینجمنٹ کے اوپر آپ اکاؤنٹیبل ٹھہرائیں گے, تب آپ کرپشن کا مقابلہ کر سکیں گے. کسی گولی, بندوق, ٹینک اور ڈنڈے سے آپ کرپشن کو کنٹرول نہیں کر سکتے. وہ اگر آپ نے قصہ سنا ہو, اس آدمی کا, ایک آدمی بڑا کہتے ہیں کرپٹ افسر تھا کسی پرانے زمانے میں, تو بادشاہ کو نے کہا کہ بادشاہ اس کو جہاں بھی لگاتا تھا خبر آتی تھی کرپشن کرتا ہے, تو بادشاہ نے کیا کیا کہ سزا کے طور پر اس کو ایک دریا کے اوپر لگا دیا, سمندر پہ یا دریا میں, اس کو کہا کہ تمہارا کام یہ ہے کہ تم نے لہریں گننی ہے, اور رات تک اس نے ایک رپورٹ لکھنی ہوتی تھی, اوپر بھیجنی ہوتی تھی اپنے محکمے میں کہ کتنی لہریں جو تھیں وہ دن میں آئی ہیں سمندر کی طرف سے. تو کچھ عرصے کے بعد بادشاہ نے 1-2 مہینے کے بعد پوچھا کہ اس کا کیا ہوا, اس کو تو میں نے وہاں سزا پہ لگایا تھا, اس کا کیا حال ہے؟ تو لوگوں نے بتایا کہ سر وہ وہاں بھی بڑے پیسے بنا رہا ہے. تو بادشاہ بڑا حیران, اس نے وہاں کیسے پیسے بنا رہا ہے؟ تو پتہ چلو کہ جی وہ لہریں گنتا ہے, اور وہاں پہ جو بھی کشتیاں آتی ہیں, بوٹ آتی ہے ٹریڈنگ کی سامان اتارنے کے لیے, اس کو وہ کہتا ہے کہ تم نے لہریں ڈسٹرب کر دی ہیں, میرے کام میں انٹرفیئر کیا, اور وہ ان سے وہیں پر اپنا کک بیک کمیشن جو ہے لے لیتا ہے. تو جس طرح سے بہت سی اور چیزیں بھڑک اور حقیقتیں ہیں, کرپشن بھی انڈر ڈیولپڈ معاشرے کی ایک بڑی حقیقت ہے, اور اس کو تبھی آپ روک سکتے ہیں جب آپ ایفیکٹو ٹرانسپیرنسی رکھیں گے اور رول آف لا جو ہے آپ ایک سوسائٹی کے اندر لے کے آئیں گے. اب آپ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ اس وقت جو بہت ایک امپورٹنٹ ایشو آپ سب کے ذہنوں میں ہے کہ ڈاکٹر شہباز گل کے کیس کی کیا حقیقت ہے. ڈاکٹر شہباز گل, آپ کو پتا کہ کل ڈاکٹر شہباز گل کے بارے میں عمران خان اور تحریک انصاف و نظام حکومت نے فیصلہ کیا کہ ان کو ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل میں منتقل کیا جائے. ایسٹمیٹک ہیں, ان کو سانس کا پرابلم ہو رہا تھا, اور وہ سانس کے پرابلم کی سمجھ بھی آتی ہے کتنی وہ اسٹریس میں ہے, جس طرح سے ان کو مارا گیا, ان کو تشدد کیا گیا. وہ پاکستان کی اوپر ایک بدترین داغ ہے پاکستان کے نظام حکومت اور پاکستان کی پوری سسٹم آف گورننس کے اوپر, کہ جس طرح سے ایک ایکیوز جو ہے, جو ایکیڈیمک ہے, جو یونیورسٹی شکاگو میں پڑھاتا رہا, جس طرح سے اس پہ تشدد کیا گیا. ابھی تک اتنے دن ہو گئے ہیں تشدد کی, وہ چاہ رہے ہیں کہ تشدد کے نشانات مٹ جائیں. ابھی تک عدالتیں آگے پیچھے پوچھ رہی ہیں پولیس افسروں سے, پولیس والے کہہ رہے ہیں کہ تشدد کہاں ہوا. بہرحال جب ڈاکٹر شہباز گل جو ہیں ان کو فیصلہ کر لیا اصولی طور پہ پنجاب حکومت نے کہ ان کو ڈسٹرکٹ ہاسپٹل راولپنڈی میں منتقل کیا جائے, پنجاب پولیس آ گئی ان کو لینے کے لیے, دوسری طرف سے اسلام آباد پولیس بھیج دی گئی, ایک سٹینڈ آف ہو گیا, اور پھر اس کے بعد وفاق نے رینجرز کو وہاں بھیج دیا, پورا سٹینڈ آف ہو گیا. ڈاکٹر شہباز گل کی کسٹڈی حاصل کرنے کے لیے ایک ہالی ووڈ کی فلم, بالی ووڈ میں تو میں نے دیکھا نہیں ایسا سین, یہ ہالی ووڈ کی ایک فلم جو ہے وہ کریٹ ہو گئی اڈیالہ کے پریزن کے باہر, اور پھر فائنلی پنجاب میں کال آئی, ایک بڑے امپورٹنٹ شخصیت کی, بڑی ذمہ دار شخصیت کی کال آئی پنجاب کے چیف منسٹر پرویز الہی صاحب کو, اور اس کے بعد پنجاب کی پولیس کو وہاں سے وڈرا کر لیا گیا, اور یہ فیصلہ ہوا کہ ڈاکٹر شہباز گل کو پاکستان انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز جو ہے پمز, وہاں پر ان کو منتقل کیا جائے, جہاں پہ وہ ہیں کل رات سے, اور آپ نے وہ تصاویر دیکھی ہیں کہ کتنی بریدنگ ڈیفیکلٹی ان کو ہے. اور میں نے آپ کو کل بتایا بھی اپنے پچھلے ویلاگ میں کہ میں آپ کو ویریفائی کر کے بتاتا ہوں کہ ڈاکٹر شہباز گل کو ایستھمیٹک اٹیکس ہوتے ہیں, بیکاز جب مجھے ایستھما کا اٹیک ہوا تھا کچھ برس پہلے, تو ڈاکٹر شہباز گل نے مجھ سے شیئر بھی کیا, اور مجھے انہوں نے جو سیریٹائڈ ڈسکس ہے گلیکسو سمتھ کلائن GSK کی, وہ انہوں نے مجھے ریکمینڈ کی, وچ از این افیکٹو, ویری افیکٹو پاؤڈر, لیکن وہ کئی دن تک لینا پڑتا ہے, پھر جا کے اس میں ایک اسٹیبلٹی پیدا ہوتی ہے. تو ڈاکٹر شہباز گل انڈر ٹریٹمنٹ ہیں, اس وقت خطرے سے باہر ہیں. اسلام آباد پولیس کی بڑی بھاری وہاں پہ پریزنس ہے, تحریک انصاف کے لوگ بھی وہاں پہ ہیں, اور ان کا جو کیس تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر, اس کی سماعت ہو رہی ہے ود ایکٹنگ چیف جسٹس جناب عامر فاروق صاحب کے سامنے, اور وہاں پر IGP کو اور پولیس کو اور ایڈوکیٹ جنرل کو کہا گیا ہے کہ وہ سارا ریکارڈ لائیں, میڈیکل ریکارڈ لائیں, سارا کچھ لائیں. اب اس کے حوالے سے مجھے ایک چھوٹا سا آپ کو واقعہ سنانا ہے, مجھے بڑی ہنسی آئی. میں بھی ڈان کی ایک بڑی ڈیٹیل رپورٹ میں دیکھ رہا تھا, بہت اچھی رپورٹ لکھی, میں نصیر صاحب ہیں کوئی رپورٹر, ان کے ڈیٹیل رپورٹ انہوں نے لکھی ہوئی ہے. اس رپورٹ کو ماریں گولی آپ, تو ادروائز بھی آپ کو پتہ چل رہا ہوگا کہ بحث کیا ہو رہی ہے. اسلام آباد پولیس کہہ رہی جی ہم نے نہیں مارا ہے, ہم کو تشدد نہیں ہوا ہے جی, میڈیکل سرٹیفکیٹ کہاں ہے جی, وہ تو مان نہیں رہے تھے میڈیکل کروانے کے لیے, پہلے کسی اور کا میڈیکل کروا دیا. ڈاکٹر شہباز گل کہتے ہیں میرا تو میڈیکل ہوا نہیں. مجھے یاد آیا ایک دفعہ
एक्स एम्बेसडर, फॉर्मर एम्बेसडर ऑफ पाकिस्तान टू वाशिंगटन, जनाब हुसैन हक्कानी साहब, पूरे पाकिस्तान की उनसे लड़ाई रही है आज तक। आपने देखा होगा कभी मैंने उनके बारे में नेगेटिव कमेंट नहीं किया, डिस्पाइट ऑल दी नेगेटिविटी दैट एग्जिस्ट अबाउट एम्बेसडर हुसैन हक्कानी। बट एम्बेसडर हुसैन हक्कानी के साथ मेरी हमेशा अच्छी गपशप रही, बहुत पहले से, कम अज़ कम 20 साल हो गए इस बात को। एम्बेसडर हुसैन हक्कानी ने मुझे एक दफ़ा ये बताया कि उनको जब पुलिस ने उठा के, IB ने बहुत मारा उनको, बहुत बरहना करके, नंगा करके मारा शायद कराची में, तो उनको अदालत के सामने पेश किया गया। तो वहाँ पे खड़े होकर IB पुलिस वाले कह रहे थे जी हमने नहीं मारा, मेडिकल करा रहे थे। तो एम्बेसडर हुसैन हक्कानी, बीइंग एम्बेसडर हुसैन हक्कानी, द काइंड ऑफ क्रिएटिव मैन, उन्होंने अपनी पतलून उतारी, अपनी कमीज़ उतारी और जज के सामने खड़े होकर उन्होंने कहा आप देख लें कि मुझे मारा गया है कि मुझे नहीं मारा गया। तो डॉक्टर शहबाज गिल को भी पहले दिन ये करना चाहिए था। PTI इतनी क्रिएटिव नहीं है एक्चुअली, इनको पहले दिन करना चाहिए था कि डॉक्टर शहबाज गिल के, और मेरा ख्याल है कि मैजिस्ट्रेट को उन्होंने दिखाया भी, डॉक्टर शहबाज गिल के कपड़े फाड़ के उनको दिखा देना चाहिए था। ये जो सारा ड्रामा हो रहा है, ये जो ड्रामा हो रहा है ना, जिसमें पुलिस कहती है हमने नहीं मारा, किसने मारा, मारा नहीं, मेडिकल सर्टिफिकेट करवाएं, मेडिकल से जाली, इसको देख के खुदा की कसम है कि मुझे ऐसा लगता है कि पाकिस्तान की रियासत और हुकूमत का हर पत्थर और हर ईंट जो है वो मेड इन मुनाफिकत जो है लगाई गई है। तो एक आदमी को मारा है, उसकी तस्वीरें सर्कुलेट कर रही हैं, उसके बुरे हाल हो गए हैं, पूरी दुनिया जहान को पता है कि उसको मारा गया है। वो आधे PTI के लोगों को दिखा चुका है अपने कपड़े उतार के कि उसको कैसे मारा गया है, किस तरह से उसकी पूरी खाल जो है वो इंटरनल हेमरेजिंग जो होती है स्किन में, पिटिकिया की वजह से वो काली हुई है, जिसको ब्रीदिंग डिफिकल्टी हो गई है, जो बेतहाशा उसके बुरे हाल है। उस पर अभी तक 5 या 6 दिन के बाद ये डिस्कशन हो रही है कि मारा ही नहीं मारा, कौन से फरिश्तों ने मारा, परियों ने आके मारा, जिदों ने आके मारा। ऑल दीज थिंग्स बेसिकली रिफ्लेक्ट द लेवल ऑफ हिपोक्रेसी जो कि पाकिस्तानी माशरे के अंदर और इस रियासत में है, और जिसके ऊपर पूरा निज़ाम जो है मुनाफिकत के ऊपर खड़ा कर दिया गया है। बहरहाल अब ये चीज़ एक स्टेलमेट है। लेट मी जस्ट कंक्लूड बाय सेइंग दिस थिंग कि ये स्टेलमेट इसलिए है कि डॉक्टर शहबाज गिल जो हैं, अब वो 22 जनवरी को उसकी अगली हियरिंग होगी, पुलिस को कह दिया गया है, और मेरा ख्याल है कि ये चीज़ लटकती रहेगी और लटक के उसके बाद जाएंगे जुडिशल पे ही, और फिर उनका केस चलता रहेगा। और यही होना भी चाहिए कि डॉक्टर शहबाज गिल का केस चले, ताकि वो अपने पॉइंट ऑफ व्यू को एक्सप्लेन कर सके कि वो क्या कहना चाह रहे थे, और अगर उनसे वाकई गलती हुई है तो वो उसकी माफ़ी भी मांग सकते हैं। उन्होंने कोई बम तो फाड़ा नहीं, कोई स्टेन गन लेके किसी बेस पे तो उन्होंने हमला किया नहीं है। और तहरीक इंसाफ बड़ी डिफेंसिव नज़र आई शुरू में। जो बात डॉक्टर शहबाज गिल ने की वो कल्चरली मायूब हो सकती थी, लीगली कॉन्स्टिट्यूशनली उन्होंने कोई जुर्म नहीं किया। अगर वो ये कहते हैं कि किसी भी ऑफिसर को किसी भी लेवल के ऊपर जो है गैर कानूनी अहकामात को नहीं मानना चाहिए, ये सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान कह चुकी है, ये आईन पाकिस्तान कहता है, और इंटरनेशनली ये एक्सेप्टेड है। न्यूरनबर्ग के जो वॉर क्राइम्स थे उसके अंदर यही बात तो साबित हुई थी, जिसके ऊपर 193 मेरा ख्याल है, ये पता नहीं इससे भी ज़्यादा लोगों को हैंग कर दिया गया था, जर्मन ऑफिसर्स को, बिकॉज उनका डिफेंस ही यही था कि हमें ऑर्डर मिला था, लेकिन इलीगल ऑर्डर जो है, इनह्यूमन जो ऑर्डर है, उसको मानना किसी के ऊपर भी वाजिब नहीं। तो अब इतना ही, फिर आपसे मुलाकात होती है। थैंक यू।